बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रान करामी अस्सलाम वालेकुम। सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ में आज हम बात करेंगे सुल्तान मुराद अव्वल के बारे में। सुल्तान मुराद अव्वल 761 हिजरी से 791 हिजरी बमुताबिक 1360 ईस्वी से 1399 ईस्वी तक सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान रहे। मुराद अव्वल बहादुर, मुजाहिद, करीम और दीनदार फरमारवा था। नज़्म व ज़ब्त का बहुत बड़ा पाबंद, नहायत अदल गस्तर, गरीब परवर, राया के साथ इंसाफ बरतने वाला, राया का ख्याल रखने वाला, ग़ज़वात का शगफ रखने वाला, मसाजिद, मदारस और पनाह गाहों के क़याम का शौकीन। इसके हाशिया नशीनों में बेहतरीन सिपा सलार, तजर्बाकार जर्नैल और फ़ौजी थे। ये लोग तमाम मजलिस शूरा के रुकन थे और सुल्तान इनके तजर्बा से पूरा इस्तिफ़ादा करता था। उन्होंने बैक वक्त एशिया कोचक और यूरोप में अपनी सल्तनत की सरहदों को वसी करने के इक़दामात किए। यूरोप में उस्मानी सिपा बैज़ंती सल्तनत के महरूसा इलाक़ों पर हमला आवर हुई और 762 हिजरी बमुताबिक 1360 ईस्वी को एड्रियानोपल पर कब्ज़ा कर लिया। बल्कान में इस शहर को बड़ी अहमियत हासिल थी। ये कुस्तुनतुनिया के बाद बैज़ंती शहनशाहियत का दूसरा बड़ा शहर था। 768 हिजरी बमुताबिक 1366 ईस्वी में मुराद ने इसे उस्मानी सल्तनत का दारुल हुकूमत बना लिया। इसके साथ इस अजीम सल्तनत का दारुल हुकूमत एशिया से यूरोप मुंतकिल हो गया और एड्रियानोपल का शहर एक इस्लामी दारुल सल्तनत बन गया। दारुल हुकूमत की इस मुंतकिली में मुराद के पेश नज़र दर्ज झैल अहदाफ थे। एड्रियानोपल के हरबी इस्तेहकामात से फ़ायदा उठाना और जहादी सरगर्मियों के इलाके से इसका करीब तर होना। यूरोपीय अकालीम जिन तक जहाद की बदौलत इनको रसाई हासिल हो चुकी थी, इन्हें अपनी सल्तनत का हिस्सा बनाने में मुराद की रग़बत और इन इलाक़ों में अपने कदम जमाना। मुराद ने सल्तनत की तरक्की व इस्तेहकाम के तमाम ज़राए और फरमा रवाई के तमाम असूलों को इस दारुल सल्तनत में यकजा कर दिया और इसमें मुलाज़िमीन, सिपा, कानूनदान, उलमाए दीन, हर किस्म के लोगों की मजलिसें और तंजीमें तश्कील दे दीं, अदालतें कायम की, शहरी मदारस और इनकिशारिया की तरबियत के लिए अस्करी इदारे बनाए। एड्रियानोपल की सियासी, अस्करी, इंतज़ामी, सकाफ़ती और दीनी हैसियत बराबर कायम रही, हत्ता कि 857 हिजरी बमुताबिक 1453 ईस्वी में उस्मानियों ने कुस्तुनतुनिया को फ़तह किया और एड्रियानोपल से दारुल हुकूमत मुंतकिल होकर कुस्तुनतुनिया चला गया। मुराद के ख़िलाफ़ सलीबी इत्तेहाद। मुराद की जहादी और दावती तहरीक जारी रही और वो यूरोप की अकालीम को यके बाद दीगरे फ़तह करता चला गया, हत्ता कि इसका लश्कर मकदोनिया को फ़तह करने की गर्ज से चल दिया। इसकी कामयाबियों की शोहरत दूर दूर तक फैल चुकी थी, सो इसके बढ़ते हुए कदमों को रोकने के लिए यूरोपी बल्कानी सलेबी मुआहदा हुआ। पोप और बापंजम ने इस मुआहदा की तहसीन की और सर्बियों, बल्गारियों, हंगरियों और अकालीम मलेशिया के बासियों को भी इस मुआहदा में शिरकत की तरगीब दी। इस मुआहदा में शरीक तमाम मुल्कों ने एक बहुत ही बड़ा लश्कर तैयार किया जिसकी तादाद 60,000 अफराद पर मुश्तमिल थी। उस्मानी सिपा सलार लाला शाहीन निस्बतन एक छोटे लश्कर के साथ इस लश्कर जरार के सामने खम ठोक कर खड़ा हो गया। दोनों लश्कर दरियाए मारतीज़ा पर तशीरमन के करीब एक दूसरे के मुकाबल हुए। ज़ोर का रन पड़ा, सलीबी लश्कर के पांव उखड़ गए। सर्बिया के दोनों अमीर भाग खड़े हुए, लेकिन दरियाए मारतीज़ा की मौजों का लुक़्मा अजल बन गए। हंगरी का अमीर हैरत अंगेज़ तरीके से बच निकला। इसी असना में सुल्तान मुराद एशिया कोचक में बरसरे पैकार था, जहां इसने मुतअद्दिद शहरों को फ़तह कर लिया था। फिर वो अपनी सल्तनत के मरकज़ को वापस हुआ ताकि मफतूहा अकालीम और शहरों का नज़्म व नस्क बेहतर बनाए, जैसा कि वो अक्सर किया करता था।
دریائے مارتیزہ پر عثمانیوں کی یہ فتح کئی اہم امور کا پیش خیمہ ثابت ہوئی، جن میں سے چند یہ ہیں۔ اس فتح کے نتیجے میں تراکیہ اور مقدونیہ کی اقالیم فتح ہوئیں اور مسلمان جنوبی بلغاریہ اور مشرقی سربیا پہنچے۔ سلطنت بیزنطیہ کی املاک اور شہریں نیز بلغاریہ اور سربیا موسم خریف کے پتوں کی طرح یکے بعد دیگرے جڑتے گئے اور ان پر مسلمانوں کا قبضہ ہوتا گیا۔ سلطنت عثمانیہ اور مسیحیوں کے درمیان معاہدہ۔ سلطنت عثمانیہ کے بازوؤں میں کمال کی طاقت دیکھ کر دائیں بائیں کی تمام اقالیم کانپنے لگیں، بالخصوص ان میں سے جو اقالیم کمزور تھیں اور ان کا خوف دیدنی تھا۔ یہی وجہ تھی کہ راجوزا کی جمہوری سلطنت نے پہل کرتے ہوئے سلطان مراد کی خدمت میں سفارت روانہ کی اور دوستی کے معاہدے کی درخواست کی۔ اس معاہدہ کی روح سے دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی روابط کا قیام عمل میں آیا اور قرار یہ پایا کہ جمہوریہ راجوزا اس معاہدے کے بدلے میں 500 سنہری ڈوک، جو اس ملک کی کرنسی تھی، سالانہ جزیہ ادا کرے گی۔ یہ پہلا معاہدہ ہے جو دولت عثمانیہ اور ایک دولت مسیحی کے درمیان طے پایا۔ کوسوو کا معرکہ۔ سلطان مراد اپنے سپہ سالاروں کے طریقہ کار کو چھوڑ کر بذات خود دور تک بلقان میں گھستا چلا گیا، جس کی وجہ سے سربیا والوں کو شے ہوئی اور انہوں نے یورپ سے بادشاہ کی عدم موجودگی سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہوئے کئی مرتبہ بلقان میں عثمانی فوجیوں پر حملہ کیا، لیکن انہیں عثمانیوں کے خلاف کوئی قابل ذکر کامیابی نہ ہوئی۔ لہٰذا سربیا والوں اور بوسنیا والوں نے بلغاریہ کے باسیوں سے معاہدہ کیا اور ایک یورپی صلیبی لشکر ترتیب دیا۔ یہ ایک بہت بڑا لشکر تھا۔ ادھر سلطان مراد پوری تیاری کے ساتھ اپنے فوجیوں کے ساتھ بلقان میں کوسوو کے علاقے تک پہنچ چکا تھا۔ اس واقعہ میں دونوں فوجیں آمنے سامنے آئیں۔ دوسرے ہی لمحے جنگ شروع ہوئی۔ زور کا نام پڑا، معرکہ کارزاد گرم ہوا اور بالآخر یہ جنگ مسلمانوں کی واضح اور یقینی کامیابی کے ساتھ ختم ہو گئی۔ سلطان مراد کی شہادت۔ کوسوو میں اس کامیابی کے بعد سلطان مراد میدان جنگ کا معائنہ کرنے لگا۔ وہ مسلم شہداء کی صفوں کے درمیان پھرنے لگا اور ان کے لیے دعا کرنے لگا۔ اس طرح زخمیوں کو تلاش کیا اور ان کی مرہم پٹی کے احکامات صادر فرمائے۔ اسی اثناء میں ایک سپاہی اٹھا جو مردوں میں پڑا اپنے آپ کو مردہ ظاہر کر رہا تھا۔ اس کا تعلق سربیا سے تھا۔ وہ سلطان کی طرف دوڑ پڑا۔ محافظوں نے اسے گرفتار کر لیا، لیکن اس نے بہانہ بنایا کہ وہ سلطان سے بات کرنا چاہتا ہے اور ان کے ہاتھوں اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرنے کا آرزو مند ہے۔ سلطان نے اپنے محافظوں کو اشارہ کیا کہ وہ اسے چھوڑ دیں۔ اس نے سلطان کا ہاتھ چومنے کی ایکٹنگ کی اور فوراً اپنا زہر آلودہ خنجر نکال کر سلطان پر حملہ کر دیا۔ سلطان زخمی ہوا اور 15 شعبان 791 ہجری کو شہادت کا تاج سر پر سجا لیا۔ مراد کو اپنے والد سے ایک بہت بڑی سلطنت وراثت میں ملی تھی، جس کا رقبہ 95,000 مربع کلومیٹر تھا، اور جب وہ شہید ہوئے تو اپنے بیٹے بایزید کو 5 لاکھ مربع کلومیٹر کی سلطنت وراثت میں دی۔ گویا اس نے 29 سال میں اپنے باپ اور خان کی چھوڑی ہوئی سلطنت میں 5 گنا سے زیادہ اضافہ کیا۔ معرکہ کوسوو میں مسلمانوں کی فتح پر جو نتائج مرتب ہوئے وہ درج ذیل ہے۔ علاقہ بلقان میں اسلام کی اشاعت اور قدیم اشراف اور شیوخ کا محض اپنے ادارے سے اسلام میں داخل ہونا، یورپی سلاطین کی بے چینی اور عثمانی دولت کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانا، ان میں سے بعض نے فوراً جزیہ دینے کی حامی بھر لی اور بعض نے عثمانیوں کی طاقت سے خوفزدہ ہو کر ان کے حملوں سے بچنے کے لیے خیر سگالی کا اعلان کیا۔ عثمانی اقتدار ہنگری، رومانیہ اور ان علاقوں تک پھیل گیا جو اوریاتی کے قریب و جوار میں تھے، حتیٰ کہ ان کا اثر و رسوخ البانیہ تک جا پہنچا۔ تو ناظرین اکرامی، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر یہ ویڈیو پسند ہے، انفارمیشن پسند ہے، تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔